أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. آج کی یہ خبر جو پوری دنیا میں نشر ہو رہی ہے کہ حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید حسن نصر اللہ شہید کر دیے گئے ہیں، اس خبر کو سن کے پہلے یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن جب معتبر ذرائع سے پتہ چلا کہ آج شیعہ قوم یتیم ہو گئی ہے، تمام مسلمان یتیم ہو گئے ہیں، لہذا ہم ان کے خانوادے کو اور تمام شیعہ نہدر کرار کو اور تمام مسلمانوں کو، تمام اپنے سنی بھائیوں کو، تمام اپنے شیعہ بھائیوں کو، تمام آل محمد کے چاہنے والوں کو، تمام ان لوگوں کو جو ان سے محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے، تمام ان کی ٹیم کو، اور خصوصاً اسلام کے وارث امام زمان اجل اللہ فرجہ الشریف کو، امت اسلامیہ کو، تمام مراجع کرام کو، خصوصاً آیت اللہ العظمیٰ السید علی خامنائی رہبر معظم کو ہم تعزیت پیش کرتے ہیں. اللہ ان کے خانوادے کو صبر جمیل عنایت فرمائے، تمام شیعوں کو، تمام مسلمانوں کو صبر جمیل عنایت فرمائے. پروردگار ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عنایت فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.